اتفاق ماربل شو روم اینڈ سپلائرز مردان سے مخاطب ہوں. یہ ابھی گاڑی لوڈ ہو رہی ہے جیلم کے لیے. بلیک گرینائٹ ہے, ٹراپیکل گرینائٹ بھی لوڈ کیا ہے اس میں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اسٹرابری والا مال لوڈ کریں گے اور بادل والا. یہ جیلم کے لیے گاڑی لوڈ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. پلین مال ہے, خوبصورت. اگر کسی بھائی کو مال چاہیے ہو اس طرح تو وہ ہمارے ساتھ کنٹیکٹ کریں, انشاءاللہ خوبصورت مال اور مناسب ریٹ ملے گا.